اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اگزامپلز دیکھ لیتے ہیں آ بک مطلب کتابن اٹ مینس ایک کتاب ون بک ایک کتاب کیونکہ اس پہ تنوین لگی ہے تنوین مطلب دو دمہ لگا ہے اچھا دا بک مینس الکتابو اور ہم نے جیسے پڑھا تھا کہ جہاں پہ ال لگا ہوگا وہاں پہ دو تنوین کبھی نہیں ہوگی تو الکتابو اس کا ٹرانسلیشن آپ کریں گے دا بک آ ہاؤس ایک گھر آپ اس کو پڑھیں گے بائی تن اس پہ آپ تنوین لگائیں گے مطلب دو دمہ لگائیں گے مطلب دو پیش لگائیں گے اور البیتو دا ہاؤس اوکے تو ابھی تک ہم نے کیا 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 ہے ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں ہم نے پڑھا کہ ال لگانے سے چیز انڈیفینٹ بن جاتی ہے خاص بن جاتی ہے تو اس کا ٹرانسلیشن کرتے ہیں دا جیسے القلم غلط ہوتا ہے ہم پڑھیں گے القلم اور جہاں پہ ال لگا ہوگا وہاں پہ کبھی بھی دو تنوین نہیں آئے گی اور القلم دا پین ہوتا ہے اور خالی قلم کہنے پہ اب پین ہوتا ہے اور ہم نے پڑھا اس سے پہلے ہم نے پڑھا سکون جہاں پر کوئی ورڈ کے اوپر کچھ بھی نہیں لگا ہوتا کوئی واول سائن نہیں ہوتا تو وہاں پہ بہت زیادہ تر ہم سکون لگا دیتے ہیں ٹھیک ہے جیسے بیتن عقل عقل تو عقل تا عقل تی اچھا اور ہم نے پڑھا دمہ فتح کسرہ ان کو ہم حرکات کہتے ہیں دمہ کہتے ہیں پیش کو فتح کہتے ہیں زبر کو کسرہ کہتے ہیں زیر کو اور ہم نے پڑھا کہ حمزہ اور الف میں کیا ڈفرینس ہوتا ہے ہم نے پڑھا کہ احمدو اگر آپ یہ دیکھیں گے احمدو اور ابراہیم احمدو حمزہ ہے اور ابراہیم کا الف جو ہے یہ الف ہے حمزہ کی اپنی ساؤنڈ ہوتی ہے الف کی کوئی ساؤنڈ نہیں ہوتی الف جس سے ملتا ہے اسی کے ساتھ مرج ہو جاتا ہے اس کے ساتھ مل جاتا ہے ٹھیک ہے اور ہم نے پڑھے کہ ہمارے پہ عربی میں 29 لیٹرز ہوتے ہیں 28 واول ہوتے ہیں اور ایک اس میں سے 28 کانسنٹ ہوتے ہیں سوری اور ایک اس میں سے واول ہوتا ہے جو الف ہوتا ہے ٹھیک ہے جزاک اللہ کل خیر اب آگے چلتے ہیں اگلے لیسن میں انشاءاللہ